ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کاروائیاں تیز. پتوکی میں اسسٹنٹ کمشنر اور اے آر وائی نیوز کی ٹیم نے کریک ڈاؤن کیا. مختلف علاقوں میں ذخیرہ کی گئی گندم کی 1000 سے زائد بوریاں برامت کر لی گئیں. ذخیرہ اندوزوں نے 2000 سے زائد چینی کی بوریاں بھی سٹاک کر رکھی تھیں. اسسٹنٹ کمشنر پتوکی نے بتایا کہ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کاروائی خفیہ اطلاع پر کی گئی. ذخیرہ اندوز منافع خوری کے لیے مصنوعی قلت پیدا کر رہے ہیں. ذخیرہ اندوزوں سے برآمد گندم اور چینی عوام میں فروخت کے لیے مختلف سیل پوائنٹس بنا دیے گئے ہیں.